السلام علیکم ناظرین، لاسٹلی ویڈیو میں اے ناریہ وا کے جو بھکاری ہے وہ پوتے پوائنٹ کے بارے میں بتا رہی ہے، تو میں وہ گل کیا گیا ہوئے تھا۔ ہیلو ہیلو ناظرین، کی آئے آئے ٹھیک ہو؟ آیا بیبی بیئر، ہاں وہ بیبی بیئر ہیں جن کے ہیں بیبی جب نام لینی آئے ہوں تو مہربانی ہے جی، شکریہ۔ ہاں ہاں تو بدھی واپس فالتو گلی نہ کر نے یا ان کے اگیا ودا اسکرپٹ کے، ہاں ہاں ناظرین ان کے نا وادو کے کہ جڑا ان کی تعریف برداشت نہ تھی نی، ان کی تو کوئی تعریف کرنو نہ ہے، کوئی ان کے پوچھنو نہ ہے، ان کی کوئی لفٹ نہ کرے نو۔ ہاں تو ناظرین تو وہ جو پوائنٹ کی گال کری ہو نا بھکاری، تو ہاں وہ چی ہاں ان کے پوچھے تو، अरे भाई अं एतो वो कम करो था। हाँ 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 हजी मुझे पंज पॉइंट की गाल हली रही है ने सौदो थो तो पंज पॉइंट भी आऊँ वेचा था कि नहीं गिनो। अरे तो आयो पॉइंट जो व्यापार भी करो था गिनो था ना दियो था। हाँ हाँ पॉइंट पोते जो होए तो उला बियो कोई फकीर भिखारी अची नहीं सकनो اور وہ آئٹ میں جتری کمائی تھی تھی نا وہ دی اسا جی وہ تیجی ہوئی تھی۔ اچھا اچھا تو مطلب یہ اکڑو پوائنٹ کتنے جو ہوئی تو؟ ارے یہ ٹاپ سیکرٹ ہے، یہ آئیں کے نائی بتا رہی سکنے۔ ارے ارے ان میں ٹاپ سیکرٹ جی کلو گالا ہے، ٹاپ سیکرٹ ہے یہ تو ہنے ناظرین جی معلومات میں کی ناظرین جی میں معلومات میں نالج میں کہ لیکن ہاں آؤں کے جو ہے نا پروگرام کی پیچھے واہ واہ ٹھیک ہے نا۔ ہاں ہاں بس یہ سمجھی گئی نا۔ اچھا تو ٹھیک ہے تو ہم بتا رہی ہوئی تھی بھائی ہر پوائنٹ کی جو ہے نا یہ نوکھی نوکھی ریٹ ہوئے تو کم سے کم جو ہے نا پانچ لاکھ روپیہ سے پنجا لاکھ روپیہ تک جی ریٹ ہلن تھا، سمجھیا؟ پنجا لاکھ یعنی ادھ کروڑ ادھ کھوکو ہے۔ ہاں ہاں ادھ کھوکو نے ہاں تو جی مہنگارا تھی رہی ہے ہاں تو کھوکے میں گالیو تھی نہیں ہو سمجھیا، جترو مہنگو پوائنٹ ہنو ان میں وڈا وڈا شاپنگ پلازا نے سپر مارکیٹ ہونتی ہو بلا اسا کے پنجا سو پانچ سو نے ہزار جا نوٹ ملن تھا۔ اے پانچ سو نے ہزار جا نوٹ کڑو ماڑو بائی دترا انگوئی بے وقوف ہے۔ ارے ارے لوگ جو ہے نا جتری پانچ سوچ ہے ان سے ودارے جو ہے نا وہ تھڑکیلا نہیں ہوں تھا کڑے کڑے تو پانچ ہزار نوٹ بھی دی دین تھا۔ ارے بھائی ایسا جی ایکٹنگ ہی جڑی لاجواب ہوئی تھی کہ مارو جو ہے نا بس فدا فدا تھی ونن تھا نے جیب سے وڑی وڑی نوٹ کٹی نہ دل منن تھا، آخر پیسے والا مارو یہ ایک ایک کمی ہے، یہ تو نارندا کا سج فن کیڑو خوبصورتی سے اسا پیش کری دیا ہے او دے نارندا مہرا زدا تھی نن تا ناریا ہے مارو تو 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 کترو ہے کو بھی ہے تو سے ولا ولا ہے یہ بھی ہے ماسٹر مائنڈ گلا نے چریا۔ ارے ارے اے میں کے جنو ویو کوف نے چریا چوتا ہے۔ ارے تو یہ بے کو فدا سے پوائنٹ خالی تھی ہے، کل سے تو کام شروع کر پھر نوٹ ہی نوٹ کرارا کرارا نو نو نوٹ ملنا، سمجھا کہ نا؟ ارے ہاں ہاں ٹھیک ہے ناظرین، نانو ایڈا سا جی ویڈیو جو ہے نا ٹائم پورو تھی رہی ہے، تو پاں اگلی ویڈیو میں نانا سا سا جو یہ میمونی چینل ہے میمون انٹرٹینمنٹ ٹی وی نے اردو میں آ کے چیزوں نانی ہوں تو اردو میں آئے نانو اسے کو سا چینل جو یوٹیوب چینل جو نام ہے محمد امین نانا۔ جی ہاں ناظرین تو نارو اسا جی بوئی چینل کے ان کے سبسکرائب کرو بوئی چینل کے ان ویڈیو کے آیا کیا دوست سے رشتے دار ہے میں آ کیا بتائیو۔ جی ہاں ناظرین تو با ملو تھا اگلی ویڈیو میں۔
next video